السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج صدر مجلس بیرسٹر سعود الدین رویسی صاحب رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کلین مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر، اکبر الدین رویسی صاحب ایم ایل اے کلون کی ہدایت پر اور ہمارے حفیظ العزیز کارپوریٹرس کی راست نگرانی میں ہمارے کونسلر صاحب احمد قصادی صاحب، ہماری بستی کے کلین مجلس اتحاد المسلمین کے ذمہ دار فیصل بن سعید بام صاحب، وائس پریزیڈنٹ بارکس ویلفیئر ایسوسیشن کی زیر نگرانی میں آج الحمدللہ بچیوں کے مدرسے میں ماسک تقسیم کیے گئے، چندرائن گٹا چوراہا پہ کیے گئے، بارکس میں کیے گئے اور کتا پیٹ کے ایریے میں بھی ماسک تقسیم کیے گئے، اور پھر اور 1000 سے زیادہ ماسک ساجد یمانی صاحب جو مدرسہ ہے ان کا کتا پیٹ میں، وہ بھی آرڈر دیے ہیں، وہ بھی کل آئے بعد وہ بھی بانٹنا جو ہے ماسک شروع کریں گے. آپ تمام لوگوں سے، تلنگانہ حیدرآباد کے تمام بھائیوں سے، بہنوں سے، معصوم بچوں سے میں گزارش کروں گا، نوجوانوں سے، کہ آپ لوگ ضرور ماسک لگائیے اور اپنے ہاتھ کو دھوئیے، سینیٹائزر سے دھوئیے، گھڑی گھڑی ہاتھ دھوئیے، اپنی صفائی کا خاص خیال رکھیے کرونا وائرس کے لیے. اور آپ ہاتھ ملا سکتے ہیں کیونکہ اسلام میں ہاتھ ملانا ہے، مصافحہ کیجیے آپ، کچھ نہیں ہونے والا ہے. جو بھی بیماری، صحت مندی جو بھی دینے والا ہے رب العالمین دینے والا ہے، انشاءاللہ رب العالمین سب یہ بیماریوں کو دور کر دے گا، یہاں سے ختم کر دے گا، اللہ سے ہماری دعا ہے. اور اس معاملے میں اور ہم حیدرآباد کے بھی ہمارے صدر مرکزی محفل کے جو ہے پرویز صاحب اور حسین شاہ رحمۃ اللہ کے متولی پاشا بھائی، ملک پیٹ کے مسعود بھائی، واسط امودی صاحب اور نواب صاحب، پٹیل صاحب، اویس مامو، یہ تمام ٹیم نے بھی جو ہے نا یہ اویئرنیس کر رہے ہیں کہ صاف صفائی کا خیال رکھو، بلکہ ماسک کے لیے تقسیم کے لیے کام کر رہے ہیں. اللہ ان تمام کو اور یہ تمام بھائیوں کو سلامت رکھے. اور آپ لوگوں سے پھر ایک بار گزارش ہے کہ آپ لوگ صفائی کا خاص خیال رکھیں. شکریہ، خدا حافظ.